बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं मुनीर शाहीन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम काश्तकार फोरम। आज हम बात करेंगे खादों पे हुकूमत की तरफ से दी जाने वाली सब्सिडी पे। और हमारे साथ प्रोग्राम में शरीके गुफ्तगू हैं पाकिस्तान की मोतबर शख्सियत डायरेक्टर जनरल एग्रीकल्चर तौसी जनाब डॉक्टर अंजम अली साहब। इनसे हम गुफ्तगू करेंगे और इनसे हम दरियाफ्त करने की कोशिश करेंगे कि सब्सिडी जो मौजूदा गवर्नमेंट ने अनाउंस की है ये फार्मर को किस तरह से मुयसर आएगी, और जो फार्मर्स की तरफ से शिकायत वसूल हो रही हैं सब्सिडी वसूल ना होने की, उस सिलसिले में भी डॉक्टर साहब से पूरी डिटेल से गुफ्तगू करेंगे कि वो क्या मामला है और गवर्नमेंट किस तरीके से अपने फार्मर को कंपनसेट कर रही है। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, हमें बताइएगा कि ये सब्सिडी जो है गवर्नमेंट ने अनाउंस की है, ये इसकी डिटेल क्या है, ये किस तरीके से फार्मर को दस्तयाब होगी, और जो साबिक प्रोजेक्ट चल रहा है सब्सिडी का वो कहाँ तक पहुँचा है। काश्तकार भाई बखूबी जानते हैं कि पंजाब में खादों और बीजों पे सब्सिडी का प्रोग्राम 2018 से जारी है। इस प्रोग्राम में काश्तकारों को वाउचर स्कीम के जरिए सब्सिडी दी जा रही है। इस पे जो काश्तकार महकमा ज़राअत के साथ रजिस्टर हैं उन्हें फौरी तौर पे वाउचर स्क्रैच करने के बाद सब्सिडी मुंतकिल हो जाती है, और अगर काश्तकार रजिस्टर ना हो तो उसको रजिस्ट्रेशन के मराहिल से गुजार के सब्सिडी दी जाती है। इस वक्त बीजों में काश्तकार को चना, मूंगी, इसके अलावा ऑयल सीड में कनोला, तिल, सनफ्लावर, और अब एक मैसिव सब्सिडी का प्रोग्राम वफाकी हुकूमत के नेशनल ज़रिए इमरजेंसी प्रोग्राम में शुरू किया गया, जिसमें गंदम में सब्सिडी दी गई। इस साल 4,32,000 बैग सब्सिडी के दिए गए, और अगले साल इंशाल्लाह गंदम के 12 लाख बैग दिए जाएंगे। सब्सिडी के ये प्रोग्राम खाद से शुरू हुए थे, जिसमें पहले पोटाश के काश्तकारों को सब्सिडी दी गई, इसके बाद उसमें डीएपी और दूसरे प्रोडक्ट ऐड किए गए। अब तक 4 लाख से ज़्यादा ज़िम्मेदार इस सब्सिडी के प्रोग्राम से फ़ायदा ले चुके हैं, और 2 अरब रुपए से ज़्यादा की रकम मुंतकिल की जा चुकी है। लेकिन यहाँ मैं ये बात ज़रूर करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर और पंजाब में सब्सिडी के प्रोग्राम में जहाँ पे भी काश्तकार को तातल नज़र आया, वो इस प्रोग्राम में सिर्फ फंड रिलीज़ की वजह से था। महकमा ज़राअत की पूरी कोशिश रही है कि वो जल्द से जल्द फंड को हासिल करके काश्तकारों तक ये मदद पहुंचाई जाए। डीएपी में सब्सिडी के मसाइल आए और इनको हल कर लिया गया है। इस वक्त अच्छी खासी रकम हमारे अकाउंट में मौजूद है। दूसरा मसला, हमने जब मोबाइल लिंक से हबीब बैंक की तरफ शिफ्ट किया, जो सब्सिडी के प्रोग्राम में सालाना बीबीओ जिसे ब्रांचलेस बैंकिंग ऑपरेटर कहते हैं उसकी तब्दीली होता है। उस तब्दीली में चूँकि नए बीबीओ शामिल हुए तो उनकी इंटीग्रेशन के लिए कुछ टाइम लगा, जिसकी वजह से डीएपी के काश्तकारों को यकीनन मसाइल का सामना करना पड़ा। हमने पोटाश की सब्सिडी पहले रिलीज़ की, इसके बाद डीएपी की सब्सिडी रिलीज़ की, और 6,000 से ज़्यादा वाउचर्स डेली स्क्रैच किए जा रहे हैं, और डीएपी के काश्तकारों को इंशाल्लाह पूरी सब्सिडी जल्द अदा की जाएगी। काश्तकारों को इस सारे सिलसिले में जो खिफ़त उठानी पड़ी, महकमा ज़राअत की तरफ से मैं माज़रत ख़्वाह हूँ, और मैं यकीन दिलाता हूँ कि फ़ंड के असूल में महकमा ज़राअत पूरी तरह कोशा रहेगा, और हमारी कोशिश होगी कि ये फ़ंड जल्द से जल्द हमारे अकाउंट में आए ताकि इसको बिला तातल जारी रखा जाए
اور اس وقت وفاقی حکومت بھی اس سبسڈی پروگرام سے پوری طرح مطمئن ہے اور مزید بھی اسی میں حصہ ڈال کے کاشتکاروں کو مزید ریلیف دینے کا ارادہ رکھتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں کاشتکار بھائیوں کو گزارش کروں گا کہ ابھی کپاس کے بیج کے اوپر ہم 2 لاکھ ایکڑ پہ 1000 روپے فی ایکڑ پر سبسڈی دے رہے ہیں۔ کاشتکار سبسڈی کے اس پروگرام کو دیکھیں اور اس میں بیج حاصل کر کے زیادہ سے زیادہ رقبے کے اوپر کپاس کاشت کریں۔ اس کے علاوہ باقی فصلات میں سبسڈی کا پروگرام جاری رہے گا۔ یہاں میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ حکومت کی طرف سے یہ انتہائی شفاف طریقہ کار سبسڈی کا ہے، جس میں سبسڈی کے فنڈ کی تعطل کی وجہ سے اگر کوئی رکاوٹ آتی ہے، ادروائز اس میں پیسے بینک میں ہوتے ہیں یا ذمہ دار کے اکاؤنٹ میں ہوتے ہیں، تو اسی وجہ سے یہ آلٹیبل ہے۔ کسی وقت بھی اس ساری سبسڈی کے پروگرام کو ریویو بھی کیا جا سکتا ہے اور ہر روز ڈیش بورڈ کے اوپر سبسڈی میں جتنے ذمہ داروں کو بینیفٹ ملتا ہے ان کی مکمل تفصیل آ جاتی ہے، اور اگر کہیں پہ کوئی مسئلہ ہوتا ہے اس کے اوپر محکمہ زراعت کارروائی کرتا ہے۔ حکومت کی طرف سے ایک ہیلپ لائن 0800170000 قائم کی گئی ہے، جس میں کاشتکار اپنی شکایات بھی درج کرا سکتے ہیں۔ پاکستان میں اس وقت جو کرونا کی وبا پھیلی ہوئی ہے، اس میں گورنمنٹ آف پاکستان مختلف اداروں کی مدد کر رہی ہے۔ زراعت کے شعبے کو بھی مدد کے لیے 27 بلین کا پیکج اناؤنس ہوا ہے، جس میں کاشتکار بھائیوں کو کوئی انٹرسٹ ریٹ کے اندر بینیفٹ دیا جا رہا ہے اور اس میں کھادوں میں بھی سبسڈی دی جا رہی ہے، اور ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق یہ سبسڈی ای ووچر کے ذریعے ہوگی، اور یقیناً کاشتکار بھائی اس سبسڈی پروگرام سے زیادہ فائدہ لے سکیں گے اور اپنے منافع میں اضافہ کریں گے۔ لیکن ان سبسڈیز کا بنیادی طور پہ فائدہ اسی صورت میں ہوتا ہے جب کاشتکار متناسب اور مناسب کھادوں کا استعمال کرے، کھادوں میں پوٹاشیم کا استعمال کرے، کھادوں میں ڈی اے پی کا استعمال کرے۔ ہمارے نیشنل پروگرام میں زنک کے اوپر بھی سبسڈی ہوگی، وہ بھی کاشتکاروں کو کچھ دنوں میں یہ خبر اخباروں کے ذریعے آئے گی۔ ہم مقابلہ جات کرا رہے ہیں، اس میں کاشتکاروں کو کیش پرائز دے رہے ہیں، اور 26 بلین کا جو نیشنل پروگرام ہے اس میں امپلیمنٹ دیے جا رہے ہیں، جس میں زرعی امپلیمنٹ گندم کے، زرعی امپلیمنٹ شوگر کین کے لیے، اور رائس ٹرانسپلانٹر دیے جا رہے ہیں۔ یہ سارے ای ووچر سکیم کے ذریعے اسی سبسڈی سکیم سے گزریں گے۔ اس لیے میری جو پڑھے لکھے کاشتکار بھائی ہیں، جو گاؤں کے والنٹیئرز ہیں، ان سے گزارش ہوگی کہ اس پروگرام کو اپنے گاؤں کی حد تک ولیج کمیٹی بنا کے تمام لوگوں کو آگاہی دیں اور اس پروگرام سے زیادہ زیادہ فائدہ اٹھائیں۔ گندم کی سبسڈی کے بارے میں کاشتکاروں کی بہت شکایات ہیں۔ یقیناً یہ چیزیں درست ہیں، کیونکہ گندم کا جب منصوبہ اناؤنس ہوا تھا اس وقت گندم کا سیزن شروع ہو چکا تھا، تو اس کی فنڈ کی ریلیز کے مراحل فروری مارچ میں مکمل ہوئے، تو ہم نے کاشتکار بھائیوں کو پنجاب سیڈ کارپوریشن کی مدد سے گندم کا سیڈ مہیا کر دیا تھا، کیونکہ گندم کی فصل یا زرعی کوئی بھی لوازمات وقت کے تابع ہوتے ہیں اور دیر سے ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ اس وقت کاشتکار بھائیوں کو اس کی سبسڈی کی ادائیگی کے لیے محکمہ زراعت کی پوری کوشش ہے، لیکن آج کل چونکہ کووڈ کی وجہ سے کوئی فنڈ ریلیز کے اندر مسائل آ رہے ہیں، ان مسائل کے حل کے لیے محکمہ زراعت کوشاں ہے۔ ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ گندم کی سبسڈی بھی آپ کو جلد ادا کر دی جائے گی۔ جی ناظرین، پروگرام کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے۔ آپ نے ڈاکٹر انجم علی صاحب کی گفتگو سنی۔ ایک نئے پروگرام کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔